नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 12 तारीख है, 12वां रोज़ा है और दूसरा अशरा है रमज़ानुल मुबारक का, बख्शिश का अशरा है ये। आज के दिन 12 बार इस वजीफ़े को आप अगर पढ़ लेते हैं, जिस भी मकसद, जिस भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे, तो रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से आपको अता फरमा देगा। इस महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। और अल्लाह ताला को राज़ी करने वाला ये महीना है। अगर इस महीने में रब कायनात फरमाता है, अगर इस महीने में भी मुझे किसी इंसान ने नाराज़ी किया तो वो बहुत ही बदबख्त इंसान है कि जिसको मैंने ये महीना नसीब किया और उसमें इस महीने में भी मुझे राज़ी ना किया, तो उसके जैसा कोई भी बदनसीब इंसान नहीं। तो अगर रब कायनात ने अपने हुक्म से हमें इस प्यारे प्यारे महीने को नसीब किया है, तो हम अपने रब कायनात को ज़रूर राज़ी करें और अपने नसीबों को चमकवा लें। और अपने रब को राज़ी जब कर लेता है इंसान, तो वो कुछ भी मांगे तो रब कायनात उस इंसान को अता फरमा देता है, उसकी मुश्किलात को दूर अता फरमा देता है। आज इस वजीफ़े को पढ़कर हम अपने रब कायनात को अपने लिए राज़ी कर लेते हैं। इस वजीफ़े को 12 बार पढ़कर आप अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़े देखेंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, जो सारी ज़िंदगी ना आपको मिल सका। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब कायनात आपको अता फरमा देगा। अगर आपका अपना घर नहीं तो उसके लिए इस वजीफ़े को कर लें। आपने घड़ी ख़रीदना चाहते हैं, उसके लिए कर लें। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलिसी फ़कीरी है, उसके लिए इस वजीफ़े को पढ़ लें। आपकी औलाद नहीं, इस वजीफ़े को उसके लिए पढ़ लें। आपके बच्चों की या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ लें। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके लिए इस वजीफ़े को पढ़ लें। या आप खुद बीमार हैं, अपने लिए पढ़ लें। मतलब कि ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितने भी मुश्किलात, परेशानियाँ, उन सब को जहन में रख के या एक अपनी परेशानी को जहन में रख के इस वजीफ़े को पढ़ लें। रब कायनात हम पर राज़ी हो जाएगा, हमारी उस मुश्किल परेशानी को दूर अता फरमा के हमारी झोलियों को भर देगा इंशाअल्लाह। इस प्यारे महीने के सदके, इस दूसरे अशरे के सदके, बख्शिश के अशरे के सदके हमारी बख्शिश अता फरमा के हमारी झोलियों को भर देगा। सबसे पहले हमारा रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता, क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है, फायाकून हो जाता है। इसीलिए उस पर पुख्ता यकीन रख के आपने इस वजीफ़े को करना है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर, उसका फल नहीं मिलता। इसीलिए आपने यकीन कामिल, अच्छी नीयत रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और
اگر مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں یا کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہوں یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہوں یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے جو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر دھیان کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے بیٹھ جائیں اور اس میں کسی لفظ میں کم یا زیادہ کر دیں تو پھر ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ نہ تو آپ نے اس وظیفے میں کم کرنا ہو نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، اسکول میں یا کہ یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں نماز کے ساتھ پڑھ لیں یا ویسے ہی پورے دن میں پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ جب پورا وظیفہ مکمل پڑھ لیں تو ہی آپ نے کسی سے بات کرنی یا اٹھنا ہے۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، کہیں پہ بھی بیٹھ رہے ہیں باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے اور ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر بہتر ہے درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنی آنکھوں کو بند کر لے اور اپنے اس مقصد کو اپنے ذہن میں اپنے دل میں رکھ لے اور آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے رب کائنات کے اسم مبارک ہے یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ۔ آپ نے اس کو جب 11 ٹائم پڑھ لیا تو دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ بھی رب کائنات کے اسم مبارک ہے، 2 اسم ہے، دونوں کو ملا کر جب پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا اس طرح یا رزاقو یا فتاحو، ایک یا رزاقو یا فتاحو، 2 یا رزاقو یا فتاحو، 3 یا رزاقو یا فتاحو کو آپ نے 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب 2 وظیفے اب ہو گئے آپ کے، اب تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل صرف 3 وظیفے آپ نے پڑھنے ہیں، 2 وظیفے آپ نے پڑھ لیا، اب تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے دونوں آنکھوں کو بند کر دینا، اپنے مقصد کو نیت کر لینی ہے، ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ یا رحمانو پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو یا فتاحو اس کو آپ نے 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھنا ہے، پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا درود پاک پڑھنے کے بعد، اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا خوب مانگنی ہے، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔
جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اس میں آپ کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے۔ نیک و جائز حاجات کو اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے اور اس دوسرے بخشش والے عشرے کے صدقے اور اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔